چیئرمین بلدیہ وستی ریحان ہاشمی کہتے ہیں کہ ہونہار طلباء و طالبات پاکستان کا قیمتی سرمایہ ہے، مستقبل میں انہوں نے پاکستان کی باغ ڈور سنبھالنی ہے۔ نجی اسکول کی سالانہ تقریب میں تقسیم انعامات میں طلباء و طالبات اور والدین سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جدید علوم اور ٹیکنالوجی سے آراستہ طلباء و طالبات مضبوط اور ترقی یافتہ پاکستان کی ضمانت ہے۔ تقریب میں چیئرمین بلدیہ وستی نے اسکول کے پوزیشن ہولڈر طلباء و طالبات کو شیلڈز اور انعامات دیے۔ اس موقع پر اسکول کے بچوں نے ملی نغمے، ٹیبلوز اور ڈرامے پیش کیے جو کہ حاضرین کے لیے باعث دلچسپی تھے۔